السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد ہوں، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ امتیاز بھائی لڈن سٹی والے نہیں، ہارون آباد سٹی والے، دو امتیاز کام کر رہے ہیں، ایک ہارون آباد سے ایک لڈن سے۔ لڈن والے گائیاں بیچتے ہیں اور یہ جو امتیاز بھائی ہیں یہ بچھڑیاں بیچتے ہیں، بچھڑے بیچتے ہیں۔ چار بچھڑیاں لے کے آئے ہیں، بکریوں کا ریٹ ہے، بالکل بکری کا ریٹ۔ بکری مہنگی ملے گی، بچھڑی آپ کو سستی ملے گی امتیاز سے۔ بچھڑیاں دیکھ لیں، پیور چولستانی ہیں چاروں، ناف جالر کوالٹی آپ کے سامنے ہے، پرنٹ زبردست ہیں سب کے۔ عمریں ان کی تقریباً ہیں 15-16-17 ماہ، یعنی کہ بڑی عمر ہے، تقریباً 7-8 ماہ کے بعد یہ کراس ہونا شروع ہو جائیں گی، 7 ماہ کے بعد۔ ان میں بریڈر ایک چھوڑ دیں انشاءاللہ، یہ پہلے ہی ہو جائیں گی کراس۔ نمبر امتیاز بھائی کا سکرین کے اوپر دے دیا ہے، ہارون آباد سٹی ہے ان کا۔ کارگو پورے پاکستان میں، کوئی دوست ان کے ڈیرے پہ جانا چاہے جا کے خرید سکتا ہے، آن لائن خریدنا چاہے آن لائن بھی خرید سکتے ہیں۔ چیز آپ کے سامنے ہے، کسی بھی بچھڑی میں نقص عیب نہیں ہے۔ نقص عیب ہوتا ہے کہ آنکھ کا مسئلہ ہونا، کان کا مسئلہ ہونا، یا تین تھن ہونا، اس طرح کا کوئی فالٹ نہیں ہے، سونے جیسا مال ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اور جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہو، ایک تو بے شک آپ نہ لیں، چاروں ہی لے لیں، ریٹ ہی بڑا مقبول کیا انہوں نے۔ 55,000 روپے کی ایک بچھڑی ہے، 55,000 روپے کی ایک بچھڑی ہے، چار بچھڑیاں، 2,20,000 روپے کا سیٹ ہے۔ اس میں ڈسکاؤنٹ بھی ہو جائے گا جو دوست چاروں خریدے گا۔ زبردست رننگ فارم ہے فی الحال، آپ بریڈر نہ بھی چھوڑیں، کوئی 2-3 ماہ کے بعد ایک بریڈر لے کے چھوڑ دیں، 2-3 بچھڑیاں اور لے لیں ان سے، تو ایک فارم ہے آپ کا بڑا، ایسا ایسا بلڈ ہو جائے گا، بن جائے گا اللہ کے حکم سے۔ مزید ان کی ڈیٹیل فائنل پرائس کے لیے امتیاز بھائی سے رابطہ کریں۔ کارگو انشاءاللہ پورے پاکستان میں ہے۔ ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کریں، کامنٹ بھی کریں، شیئر بھی کریں۔